बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इलेक्शन 2022 के हवाले से खुसूसी प्रोग्राम में आज हमारे मेहमान हैं मुमताज़ खान साहब, जो रिटायर्ड सदर मोल्लम हैं और यूनियन काउंसिल गुन्नमरा से जमात इस्लामी के टिकट पर आज डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के इलेक्शन लड़ रहे हैं। हम मुमताज़ खान साहब को पल न्यूज़ आमद पर खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, मुमताज़ खान साहब से गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। मुमताज़ साहब, सबसे पहले बताइएगा अपने नाज़रीन को क्या वजूहात थी कि आपने इलेक्शन में हिस्सा लेने का फ़ैसला किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिक़ौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअनफुसिहिम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जनाब, मैं अमर साहब आपका तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ और रोज़नामा पहल व्यू के इस इदारे का भी बिलखुसूस शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने अपना माफ़ी ज़मीर और अपने ख़यालात का इज़हार करने का मौका दिया। गुजारिश सर यह है कि मैंने तकरीबन 40.5 साल दरस तदरीस का काम किया है। आखिर में मैं तकरीबन 5 साल कबल बतौर सदर मालूम रिटायर हुआ हूँ, लेकिन दौरान सर्विस भी मैं जो है वो खिदमत का काम, रफ़ाई फलाई काम करता रहा हूँ। एक छोटा सा ट्रस्ट भी बनाया था मुजाहिदाबाद कम्युनिटी वेलफेयर ट्रस्ट के नाम से। तो इस तरह से चूँकि मेरा ताल्लुक़ जमात इस्लामी से है, तो जमात इस्लामी चूँकि खिदमत के शोबे में है, अल खिदमत फाउंडेशन के हवाले से काम करती है और अल्हम्दुलिल्लाह जब भी इस मुल्क में पर कोई मुसीबत आई है, कोई डिज़ास्टर हुआ है, तो जमातें ने जो है ना पेश बंदी के तौर पर जो है काम किया है। तो इस हवाले से चूँकि मेरे अंदर, मेरे जीन्स में जो ये बात मौजूद है कि मैं खिदमत का काम करूँ, लेकिन खिदमत के लिए ये है कि उसके लिए वसाइल भी दरकार हैं और अख्तियारात भी दरकार हैं। तो यूँ मैंने फ़ैसला किया है कि डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के हवाले से यूनियन काउंसिल रोमरा से इलेक्शन लड़कर ये जो यूनियन काउंसिल के वसाइल होंगे उनको इस्तेमाल करते हुए, तो मैं जो यूनियन काउंसिल रोमरा की जो महरूमियों हैं उनको मैं दूर करने की कोशिश करूँगा। मुमताज़ साहब, नाज़रीन को बताइएगा कि आपके मद्दे मुकाबिल उम्मीदवार कितने हैं और कुल वोटर्स की तादाद कितनी है? मेरे मद्दे मुकाबिल इस वक्त 7 है, जिसमें अगर आप कहें तो मैं पार्टी के नाम भी बता सकता हूँ। JKPP से हैं सरदार नंबरदार मोहम्मद नज़ीर खान साहब हैं और JKPP से ही जो नाराज़ उनके हैं सियाब शरीफ साहब, वो भी इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं पर आज़ाद उम्मीदवार की हैसियत से। और इसके साथ जो है जो तहरीक इंसाफ है उससे हैं वो नैयर हैं, कोटड़िया से उनका तल्लक है। और मुस्लिम लीग नून से हैं मौलाना इत्फाक साहब हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हैं साजिद साहब हैं और एक आज़ाद उम्मीदवार भी हैं, नसार उनका नाम है। तो यूँ 7 जो है वो इस वक्त यूनियन काउंसिल रोमरा से डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के उम्मीदवार के तौर पर मैदान में मौजूद है। उस पर कुल वोटर्स की तादाद भी उस वक्त हमारे यूनियन काउंसिल रोमरा में 11,200 वोट हैं जो हमारे दर्ज हैं वहाँ हमारी फरिश्तों में। मुमताज़ साहब, आप एक खिदमत का जज्बा लेकर सियासत में आए, दरस तदरीस से भी आप मुंसलिक रहें, तो सर अपने नाज़रीन को बताइएगा कि आपके इलाके के बुनियादी मसाइल कौन कौन से हैं? सर, गुजारिश ये है कि मैंने दस्तक मुहिम की है तकरीबन 2.5-3 माह से, जब से ये इलेक्शन की बात चली है। तो मैंने डोर टू डोर जो है वो दस्तक दी है और लोगों के दिलों पर भी दस्तक दी है अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैं समझता हूँ कि ये जो रौंट जो है वो बिल्कुल है जो माते के कोट के नाक के नीचे है। तो उन लोगों ने मेरे साथ ये इस्तेफसार किया कि आपने जो है वो अपने इंटरव्यू में हवलदार कोटड़े का जिक्र किया और फिर तरुणी कोट का जिक्र किया और आपने रौंट का जिक्र नहीं किया। तो मैंने उनसे ये कहा जी कि रौंट में तो मुझे एक रोड नज़र आ रही है और वो रोड पुख्ता है, वो मुजाहिदाबाद से छपड़ी को वो मिला रही है। तो उन्होंने कहा कि वो रोड तो बिल्कुल एक इस रौंट के बिल्कुल नीचे से जा रही है, कोने से जा रही है। और उन्होंने ये भी कहा जी कि वो तो साबका सदर रियासत जो थे मसूद खान साहब, उन्होंने अपने ससुराल और अपने नौनियाल वालों को मिलाया है। तो मैंने कहा कि फिर भी जो है ना रौंट उससे मुस्तफीद हो रहा है, लेकिन उन्होंने कहा कि हमारी सारी आबादी जो है वो हज़ारों अफराद पर मुश्तमिल आबादी ऊपर की तरफ मौजूद है। तो आज भी हम बुनियादी सहूलतों से जो है महरूम है, हमें सड़क की सहूलत नहीं है, हमारी औरतें आज भी जो घरे उनके सरों पर हैं। तो इस तरह ये है कि ये 75 साल गुजर जाने के बावजूद भी
ہمارے مسائل جو ہمارا جو اسٹرکچر ہے رس اور سائل کا وہ بنیادی طور پر جو ہے متاثر ہے. آج بھی جتنی سڑکیں ہیں میں نے دیکھا پوری یونین کونسل میں ہر ایک جگہ میں گیا ہوں تو ہماری جو پہلے سے بنی ہوئی ہیں وہ کھنڈرات کا منظر پیش کر رہی ہیں. وہاں گاڑیاں چلنے کی وہ سڑکیں پوزیشن میں نہیں ہیں. تو اس طور میں سمجھتا ہوں کہ وسائل ہونے کے باوجود ہمارے جو ترقیاتی کام تھے ہماری یونین کونسل کے اندر وہ نہیں ہو سکے. اس طور یہ میں سب سے زیادہ مجھے جو تکلیف اور دکھ ہوتا ہے کہ ہمارے اس ریاست کے وسائل کم نہیں ہیں. آج بھی 42 ارب روپے کا جو بجٹ ہے وہ موجود ہے, لیکن اس سے قبل یہ 31 سال ہیں یہ جو بلدیاتی الیکشن نہ ہونے کی وجہ سے جو ہمارے اسمبلی ممبران ہوتے ہیں وہ ہر وارڈ کے اندر سے اپنے جو منظر نظر لوگ ہوتے ہیں ان کے ذریعے سے جو وہ فنڈ استعمال کرتے ہیں, لیکن وہ فنڈ ضائع ہوتے ہیں, وہ استعمال نہیں ہوتے. اس لیے نہیں استعمال ہوتے کہ چیک اینڈ بیلنس کا سسٹم نہیں ہے, اور اس وجہ سے جو ہے کہ ہمارے حقیقی نمائندے نہ, مثلا ایک وارڈ کا اگر حقیقی نمائندہ نہ ہوگا, وہ کسی کے آگے جواب دہ نہ ہوگا, وہ عوام کے آگے جواب دہ نہ ہوگا, تو اس کے ہاتھ میں جو فنڈ آئیں گے تو ظاہر وہ اللہ تعالیٰ اس کو ضائع تو کرے گا. تو یہ جو 31 سال کے بعد ہیں یہ جو الیکشن ہو رہے ہیں, میں تو مبارکباد دیتا ہوں اس گورنمنٹ کو کہ انہوں نے ایک اچھا اقدام کیا ہے. تو اس حوالے سے ہمارے جو گراس روٹ لیول پر جو ہمارے اختیارات جائیں گے, اور میں سمجھتا ہوں کہ ہر وارڈ کا جو حقیقی نمائندہ ہوگا, جو یونین کونسل کا حقیقی نمائندہ ہوگا, اس کے ذریعے جو فنڈنگ ہوگی, جو وسائل آئیں گے اور جو اسکیمیں آئیں گی تو وہ صحیح طور پر لگیں گی انشاءاللہ. اس کا چیک اینڈ بیلنس بھی. تو میں نے یہ فیصلہ کیا سر کہ انشاءاللہ میں جیتوں یا ہاروں مجھے اس سے کوئی غرض نہیں ہے. میں فارغ ہوں, میں ریٹائرڈ ہوں, پینشن مل رہی ہے, تو میں کہتا ہوں کہ میں جو بھی اس وقت ہماری یونین کونسل کے اندر فنڈ آئیں گے نا انشاءاللہ, تو ہماری یہ کوشش ہوگی, میری ذاتی طور پر یہ کوشش ہوگی کہ ہم پتہ کریں گے کہ بھائی اس وارڈ میں کتنے فنڈ آئے ہیں, کتنی اس کی اسکیمیں ہیں, کہ کس حد تک جو ہے یہ ہمارے فنڈ ہیں جو یہاں اس وارڈ میں موجود ہیں, تو ان کا چیک اینڈ بیلنس. اور میں یہ کوشش کروں گا کہ وہ فنڈ جو ہیں وہ ہر وارڈ میں بالکل 100% لگنے چاہیے. آج تک نہیں لگے ہیں, اس لیے ہمارے یہ کام جوں کے توں پڑے ہوئے ہیں. آج بھی دیکھیں نا سر, گزارش یہ ہے کہ آج بھی لوگ یرغمال ہیں. وہ وجہ یہ ہے کہ 75 سال گزر جانے کے باوجود بھی ہمارا جو رس اور سائل کا معاملات ہیں, ہمارے جو دیگر مسائل ہیں وہ جوں کے توں ہیں. اس لیے لوگ یرغمال بنے ہوئے ہیں. لوگ جو ہے آج بھی یہ پوزیشن ہے کہ جو الیکشن بلدیاتی الیکشن ہر الیکشن کے اندر یہ ہوتا ہے کہ انفیئر مینز استعمال ہوتے ہیں. اور اس میں یہ ہے کہ جو الیکشن کے دوران دیکھیں یہ جو الیکشن کمیشن نے جو اعلان کیا ہے, الیکشن کمیشن کے اعلان کے بعد ہیں کسی اسکیم کا دینا, کوئی اعلان کرنا, کوئی پیسے دینا, یہ انتہائی بدعملی کے زمرے میں آتا ہے. لوگ یہ کہا جاتا ہے جناب کہ آپ کوئی پروف پیش کریں, پروف پیسے دیتے ہوئے یا اسکیمیں دیتے ہوئے یا پرچے دیتے ہوئے پروف تھوڑے چھوڑتے ہیں, لیکن ہو رہا ہے. میں پورے ہماری 8 وارڈ ہیں یونین کونسل کے اندر, میں ہر وارڈ کے اندر گیا ہوں, ہر گھر پر دستک دی ہے. تو میں مجھے یہ اندازہ ہے کہ کتنے لوگ جو ہے وہ اس حوالے سے یہ جو بدعملی کا مظاہرہ کر رہے ہیں. ابھی وزیر اعظم صاحب نے جو ہے وہ ادھر راولاکوٹ میں آ کر جو ہے نا کروڑ روپے کا اعلان کیا ہے, اور انہوں نے بات اور خاص یونین کونسل نمبرہ کا ذکر کیا ہے کہ وہ ہماری موسن یونین کونسل ہے, اس کے حوالے سے وغیرہ وغیرہ سو انہوں نے بہت ساری باتیں کی ہیں. تو گزارش یہ ہے کہ اب ہمارے لوگ مطلب سارے لوگ بہت ایسے لوگ بھی ہیں جو محروم ہیں, تو اس محرومی کا کچھ لوگ جو ہے نا یہ فائدہ اٹھا کر جو ہے نا اس حوالے سے کوشش کرتے ہیں, لیکن ہمارے بڑے باز امیر لوگ ہیں وہ ان کی باتوں میں نہیں آتے ہیں. تو اس لیے الحمدللہ لوگوں کے اندر میری پذیرائی ہے. میں تو صرف اپنی بات جو ہے وہ رکھتا ہوں, اور لوگ ہیں اس کو سنتے ہیں, اور اس کو جو میرا جو پروگرام ہے اس سے وہ اتفاق کرتے ہیں, تو اس حوالے سے میرا وہ ساتھ دینے کے لیے تیار ہے. ممتاز صاحب, جیسا کہ آپ نے کہا کہ 31 سال بعد الیکشن ہو رہے ہیں, تو سر اپنے ناظرین کو بتائیے گا کہ دوران کمپین عوام آپ سے تعاون کر رہی ہے, کیونکہ وہ طویل عرصے کے بعد 3 دہائیوں کے بعد یہ الیکشن ہو رہے ہیں, تو کس طرح کا تعاون رہا, مطمئن ہے آپ لوگوں سے؟ اچھا, ایک بات یہ ہے کہ چونکہ ہمارا تقریباً جو 40 سال کا نوجوان ہے نا, 40 سال کا جو بندہ ہے اسے پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ بلدیاتی الیکشن کیا ہوتے ہیں, وہ لوکل وارڈ کے الیکشن ہے یا ڈسٹرکٹ کونسل کا الیکشن ہے, انہیں اس چیز کی وہ جو ہے وہ آگاہی نہیں ہے.
تو میں ان کو یہ بھی اس حوالے سے آگاہ کرتا ہوں کہ دیکھیں یہ دو آپ کو بیلٹ پیپر ملیں گے، ایک لوکل آپ کی اپنی وارڈ کی حد تک ہوگا، دوسرا یونین کونسل کی حد ہوگا سو اینڈ سو. تو تعاون کی جہاں تک بات ہے نا سر، میں ہر جہاں بھی جاتا ہوں، ہر گھر کے میں جاتا ہوں، میں 2.5-3 ماہ سے یہ کام کر رہا ہوں. میں عوام کے اندر ہوں، لوگوں کے دروازے پر بھی دستک دیا، لوگوں کے دلوں پر بھی دستک دیا. الحمدللہ لوگ ہیں عزت اور احترام کے، آج تک کسی ایک فرد نے کسی بے روحی کا مظاہرہ نہیں کیا ہے. لوگوں نے مجھے بڑے آنر لیا، عزت سے وہ میرے ساتھ پیش آئے ہیں. تو میں ان کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں. یونین کونسل کے علماء کے لوگ بڑے میچور لوگ ہیں، پڑھے لکھے لوگ ہیں، ان کے اندر شعور ہے. لیکن مجھے افسوس یہ کہنا پڑتا ہے کہ یہ جو بلدیاتی الیکشن ہے نا، ہم یہ چاہتے تھے کہ اس کو فری اینڈ فیئر الیکشن، اس کو بھی کچھ صاف اور شفاف الیکشن کے طور پر پیش کرے تاکہ یہ ایک مثال قائم ہو. آئندہ اگر ہمارے جنرل الیکشن بھی ہوں تو اس میں بھی جو ہے لوگ ہیں کم از کم جو اسکیموں کی بات ہوتی ہے یا جو پیسوں کی بات ہوتی ہے اس کو نظر انداز کریں. لیکن بدقسمتی سے یہ ہوا نہیں ہے. اس وقت بھی جو ہے لوگ اسکیموں کی باتیں کر رہے ہیں، پانیوں کی اسکیموں کی بات کر رہے ہیں، سڑکوں کی اسکیموں کی بات کر رہے ہیں. تو اس طور یہ ہے کہ یہ الیکشن جو ہے نا فری اینڈ فیئر نہیں ہونے جا رہا ہے، یہ بلکہ مشکوک ہوتے جا رہے ہیں. لیکن اس کے باوجود بھی میں امید کرتا ہوں کہ ان سارے اعلانات کے باوجود الحمدللہ چونکہ جے کے پی پی کے دو لوگ جو ہیں وہ آپس میں ہی وہ ایک دوسرے کے حوالے سے کر رہے ہیں. جو تحریک انصاف کے جو کہ امیدوار تھے، جنہوں نے درخواست دی ہوئی تھی بطور امیدوار 6 لوگ تھے، ان میں سے ایک کو جو ہے وہ کامران پر ایک عزیز کو جو ہے وہ ٹکٹ جاری کیا گیا ہے. تو باقی کچھ اتنے لوگ اس طرح سے نہیں لے رہے. تو مجھے الحمدللہ میرے پروگرام سے لوگ اتفاق کر رہے ہیں یونین کونسل کے اندر. اور مجھے اچھے ہر وارڈ کے اندر میں گیا ہوں، ہر وارڈ کے اندر جو ہے نا میں نے ڈور ٹو ڈور کمپین کی ہے. تو انشاءاللہ ریسپانس مل رہا ہے اور لوگ اس طور دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا یونین کونسل کی حقیقی نمائندگی جو ہے وہ کون کر سکتا ہے. اس حوالے سے وہ میری طرف دیکھ رہے ہیں اور انشاءاللہ میرا بھرپور ساتھ دیں گے. تو میں کامیاب ہو کر انشاءاللہ ہر وارڈ کے اندر جو آئیں گے، وہاں وسائل آئیں گے نا، ان کو 100% لگانے کی کوشش کریں گے، چیک اینڈ بیلنس کریں گے اور لوگوں کو یہ وسائل ضائع یا ان پر ہاتھ صاف کرنے نہیں دیں گے. ممتاز صاحب، ماضی کی حکومتیں جو ہیں وہ الیکشن کے حوالے سے اعلان کرتی رہی کہ ہم الیکشن کروائیں گے. الیکشن 31 سال کے بعد ہو گئے، ہم ظفر آباد ڈویژن میں ہو گئے، 3 تاریخ کو انشاءاللہ راولاکوٹ میں بھی ہو جائیں گے اور اس کے بعد 8 کو نے میرپور کا اعلان کیا ہوا ہے. تو سر اس کا کریڈٹ آپ کسے دینا چاہیں گے؟ اس کا کریڈٹ جو موجودہ حکومت کے پہلے وزیر اعظم صاحب تھے نا، یہ نیازی صاحب. بات یہ ہے کہ وہ خود ایک وہ گراس روٹ لیول سے آئے ہوئے، وہ ڈسٹرکٹ کونسل کے کونسلر بنے تھے. وہاں سے انہوں نے اپنی سیاست کا آغاز کیا. وہ نیچے سے اوپر گئے ہیں، وہ کوئی پیرا شوٹر نہیں ہے، وہ اوپر سے نیچے نہیں آئے ہیں، نہ ہی وہ کسی سرمایہ کے بلبوتے پر. انہوں نے یہ انیشیٹو لیا. جب انہوں نے انیشیٹو لیا تو پھر یہ ہے کہ موجودہ جو وزیر اعظم ان کو 8 مہینے کا وقت دیا گیا. تو موجودہ جو وزیر اعظم صاحب ہیں انہوں نے بھی جو نا اس کو آن کیا. اور میں سمجھتا ہوں کہ پہلے والے وزیر اعظم صاحب نیازی صاحب بھی اور یہ موجودہ جو وزیر اعظم ہیں تنویر صاحب، یہ کریڈٹ ان کو جاتا ہے، اس حکومت کو جاتا ہے. باوجود اس کے کہ ہماری جو اپوزیشن تھی انہوں نے روڈ اٹکانے کی کوشش کی ہے اور جو تحریک انصاف کے جو اسمبلی ممبران تھے وہ بھی نہیں چاہتے تھے. اس لیے کہ ظاہر ہے جب اسمبلی ممبران کے ہاتھ سے جو وسائل نکل جائیں گے تو عوام کو جرم مارنے کے لیے ان کے ہاتھ میں کیا ہوگا. قانون سازی جو ہوتی ہے وہاں تو وہ ہم جانتے ہیں کہ ان لوگوں نے کیا قانون سازی کر، جو قانون سازی ہوئی ہے اس کو بھی ان کی بھی مطلب امپلیمنٹ نہیں ہو رہی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ کریڈٹ ان کو جا رہا ہے. یہ 31 سال کے بعد ہے. اس سے پہلے جو حکومتیں تھیں، ویسے پچھلی سابقہ جو نون لیگ کی حکومت تھی، یہ جو فاروق حیدر صاحب اللہ کہتے ہیں آج کیا کل کیا 6 مہینے بعد کیا 4 مہینے بعد کیا، تو اس طرح پورے 5 سال گزر گئے. پہلے پیپل پر 1996 میں سر 1996 میں یہ ہوا کہ لوگوں نے کاغذات بھی جمع کیے ہوئے تھے، فیسیں بھی جمع کی ہوئی تھی. وہ فیسیں بھی ابھی تو وہ اس وقت پیپلز پارٹی کی حکومت تھی، انہوں نے یہ 6 ماہ کے لیے اس وقت یہ الیکشن ملتوی کیے تھے. لیکن بدقسمتی سے وہ 6 ماہ 31 سال پر جو وہ چلے گئے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ کریڈٹ اس حکومت کو جاتا ہے. تو میں جو انہوں نے بلدیاتی انتخابات کرا پہ گراس روٹ لیول پر جو اختیارات جائیں گے تو حقیقی ترقی ہوگی، اس سے معاشرے کی جو محرومیت تھی وہ ان کا بھی ازالہ ہوگا. تو میں سمجھتا ہوں جیتے کوئی بھی جیتے، کسی بھی پارٹی سے جیتے، لیکن عوام کا حقیقی نمائندہ ہوگا ہر وارڈ کے اندر، یونین کونسل کے اندر.
तो आवाम मुझसे पूछेंगे भी, ये हमने जनाब आपको वोट दिए हुए हैं, जनाब हमारे जो कौम है ये वसाइल किधर जाते हैं, ये फंड किधर जाते हैं। तो मैं समझता हूँ कि हमारे वसाइल भी बचेंगे, वो भी महफूज रहेंगे, और ये फंड भी महफूज रहेंगे, और तामीर और तरक्की भी होगी। मुमताज़ साहब, नाजरीन आपसे एक जो बात जानना चाहते हैं कि जैसा कि आपने पहले इंटरव्यू के शुरू में फरमाया कि जमात इस्लामी का खिदमत हल्क दूसरे तीसरे जो है नेटवर्क हैं और बहुत आवाम की खिदमत करते हैं, लेकिन सर जब हम सियासत में जाते हैं, वोट की सियासत में, तो अवाम उस तरफ ज़िराई नहीं देती है जमात इस्लामी को। इसके बारे में सर आप क्या कहेंगे? सर गुजारिश ये है ना, हमारा जो मरवजा इलेक्शन का सिस्टम है ना, इसमें लोग हैं, असल बात यह है कि लोग महरूमी का शिकार हैं। किसी को सर का मसला है, किसी को पानी का मसला है, किसी को कुछ मसला है। जमात उस तौर तो ना इलेक्शन में कोई वादा करती है कि हम आपको शायद दूध की नहरें बहाकर देंगे। हम सीधी सादी बात करते हैं, हम खिदमत खल के अंदर हैं। इस वक्त जो पाकिस्तान के अंदर ये जो सैलाब आया, 10 अरब रुपए का काम किया है हमने। रावलाकोट से है ना 10 ट्रक जो है वो सामान के भेजे हैं। फिर यह है कि 20 लाख रुपया भेजा है। हम हर वक्त काम करते हैं। हमारे इस वक्त तालीम के शोबे में रीड फाउंडेशन है, 400 स्कूल हैं हमारे, उसमें 10,000 यतीम बच्चे जो है वहाँ वो तालीम हासिल कर रहे हैं। फिर हमारे ये आवाज सेंटर है, रावलाकोट में हमारा आवाज सेंटर है, जहाँ 70 बच्चा यतीम बच्चा कैडेट कॉलेज की बुनियाद पर उनकी तरबियत भी हो रही है, उनके राश है, और उनका कैडेट कॉलेज की बुनियाद पर जो है ना उनके तालीम और तरबियत का इंतजाम हो रहा है। तो मैं समझता हूँ कि अगर अवाम तवज्जो, वो जो लोग खिदमत के मैदान में मौजूद है, एक और मैं गुजारिश करना चाहता हूँ, जो इस वक्त तहरीक आज़ादी कश्मीर, तहरीक आज़ादी कश्मीर के हवाले से, मसला कश्मीर के हवाले से 1947 से लेकर आज तक लोग जो हुकूमतों के अंदर आते रहे हैं, वो मसला कश्मीर को लेते उसको हवाला बनाते रहे हैं वगैरह वगैरह। तो मैं कहता हूं कि ये जो रवा तहरीक है, इस तहरीक में किसका कंट्रीब्यूशन है? 1988-89 से जो तहरीक शुरू है, इसमें तो जमात इस्लामी का कंट्रीब्यूशन है। मेरा अपना हकीकी छोटा भाई जो है, जो सरवर शहीद हैं, वो जाकर राजौरी में शहीद हुआ। मेरी यूनियन काउंसिल होनमारा से 15 नौजवान जाके हमारी तरकीब पर वो उन्होंने जाम शहादत नोश किया। हमने वहां वसाइल भी मुहैया की, और जो तहरीक जिंदा है इस वक्त कश्मीर के अंदर, उसके पीछे जो जमात इस्लामी है, अगर वो तहरीक आज़ादी कश्मीर में भी काम कर रही है, वो खिदमत के शोबे में भी काम कर रही है, तो फिर अगर लोग तवज्जो नहीं दे रहे हैं। लेकिन एक बात मैं आपसे सर गुजारिश कर दूं, इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह ये जो एक तासर कायम है जी कि जमात इस्लामी को कोई वोट नहीं देता, तो मैं आपको इस वक्त ये दावे से कहता हूं कि यूनियन काउंसिल होनमारा के लोगों ने ये फैसला कर लिया है कि इंशाअल्लाह मुमताज की सूरत में उसको जितवा के, तो हम डिस्ट्रिक्ट काउंसिल का जो है ना काउंसिलर बनाकर अपने यूनियन काउंसिल होनमारा जो मसाइल हैं इसके जरिए से हल करवाने हैं। इंशाअल्लाह यूनियन काउंसिल होनमारा के लोगों ने फैसला किया हुआ है। वो लोग, दूसरे लोग जो है वो बेशक दावे करते रहे, मैं तो कोई लंबे जोड़े दावे करता नहीं हूं, लेकिन मैं हकीकी सूरत हाल से आपको आगाह करता हूं कि इंशाअल्लाह ये बात होगी, और ये तासुर भी जाहिर हो जाएगा कि जमात इस्लामी को कोई वोट नहीं देता। क्यों नहीं वोट देते हैं? हमने इस कौम का क्या बिगाड़ा है? हमने तो इसकी खिदमत की है, इस कौम की, इस मुल्क की। बहुत शुक्रिया मुमताज़ साहब। नाजरीन, ये थे मुमताज़ खान साहब, रिटायर्ड सदर मोहल्लम, यूनियन काउंसिल होनमारा से डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के उम्मीदवार हैं। हम मुमताज़ साहब की कामयाबी के लिए दुआगो हैं। इसी के साथ अपने मेज़बान सरदार आमिर जावेद को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।